अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, भाई साहब जापान से मोहम्मद इदरीस आपकी खिदमत में हाजिर है जापान से। दोस्तों आज एक बार फिर हाजिर हुए हैं राना इब्रार साहब के पास, जो कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून जापान के सदर हैं। तो एक न्यूज़ देखी है, इनके पास हाजिर हुए हैं मालूमात लेने के लिए मजीद कि ये इस बारे में क्या कहते हैं। कि एक न्यूज़ देखी है कि नए पाकिस्तान में जो PTI ने ये नया कानून बनाया है इमरान खान साहब ने, कि 18 साल से कम उम्र का जो बंदा है जो नॉन मुस्लिम है और वो मुसलमान होना चाहे तो वो मुसलमान नहीं हो सकता। उसके लिए काफ़ी सारी पेचीदगियाँ रखी गई हैं। तो इनसे जानते हैं, क्योंकि ये सियासी रहनुमा है, इस बारे में ये कुछ बेहतर मालूमात दे सकते हैं। तो इनसे जानते हैं। जी राना इब्रार साहब जी, अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम अस्सलाम जनाब जी आप बताएं क्या कुछ सूरत हाल है इसके बारे में। देखें जी, इसके बारे में नाजरीन को मैं ये बताना चाहता हूँ कि जो नया कानून अमरानी हुकूमत ने बनाने का फैसला किया है, उसके मुताबिक इनने जो बिल है वो कौमी असम्बली में पेश करने से पहले इस्लामी नज़रियाती कौंसल और जो वजारत मजहबी अमूर है उसमें जमा कराया कि इस पर गौर व खोज करके और जो है वो इस बिल को जो है वो असम्बली से पास किया जाएगा। और वो है कि बिल के जो लोग मुसलमान होना चाहते हैं और उसको ये कह लें आपके उसका नाम है जैसे कि जबरी इस्लाम कबूल करवाना, जबरी तौर पे मज़हब तब्दील करवाना। तो भाई उसके ऊपर गौर करने के बाद ये कौमी असम्बली में आएगा और ये कहते हैं कि हमारी चूंकि अक्सरियत है तो हम जो है वो बिल को पास करा लेंगे। तो मैं ये बात करना चाहता हूँ कि ये जो किसी का इस्लाम कबूल करना या किसी दूसरे मज़हब में शामिल होना, ये हमारे जो हम मुसलमान हैं और ये मज़हब का मामला है और ये कुरान और हदीस के बिल्कुल मुनाफी चीज़ है, यकसर उसके बिल्कुल खिलाफ है, बरखिलाफ चीज़ है। ना कुरान में ऐसी कोई पाबंदी है, ना आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी कोई ऐसी पाबंदी लगाई है कि किसी का मुसलमान होने के लिए 18 साल की उम्र चाहिए। और ना ही आप देख सकते हैं कि जब इस्लाम का हजूर आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बिशारत हुई थी और वही नाजल हुई कि वो नबी हैं और उसके बाद उन्होंने इस्लाम को फैलाना शुरू किया, तो हजरत अली जो करमुल्लाह वजह 7 साल की उम्र से बच्चों में से वो हैं कि 7 साल की उम्र के थे कि जिनने इस्लाम कबूल किया और आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जो बताए हुए दीन है उस पर आए। और इसी तरह हमारे दीन में उलमा इकराम जो है खासकर वो इसके ज्यादा जिम्मेदार हैं कि ये जो कानून बनाया जा रहा है कि पहले नंबर से कि छोटे बच्चे से लेकर 18 साल की उम्र तक तो इस्लाम में दाखिल ही नहीं हो सकता। और दूसरा ये कर रहे हैं कि जो 18 साल के लेके 30, 40, 50 जितनी भी उम्र का कोई आदमी है या कोई औरत है, वो अगर इस्लाम कबूल करना चाहती है या चाहता है तो उसे पहले एडिशनल सेशन जज के पास जाना पड़ेगा और वहाँ जो है दरख्वास्त देनी होगी वकील करा के, अपना बाकायदा वकील करा के अखराजात करके तो वो दरख्वास्त देगा। और फिर वो जज साहब उसे कहेंगे कि भाई 90 दिन आपको दिए जाते हैं, 90 डेज, इस पे गौर खोज कर लो और हमें बताओ कि तुम क्यों अपना मजहब छोड़ना चाहते हो, क्या वजूहात हैं कि तुमको इस्लाम जो है वो अच्छा लगा और तुम इस दीन में आना चाहते हो। और वो मकूल वजूहात हमें बताई जाएं और तहरीरी बताई जाएं, ज़बानी नहीं, और वो भी वकील के जरिए सारा कुछ लेके आए। उसके बाद अगर फॉर एग्जाम्पल वो आदमी 90 दिन के अंदर ही जब ये इस मराहल से गुजर के इस तरह के जजों के सामने तारीखों पे पेश हो रहे हैं, फिर तारीख अगली मिल रही है, 7 दिन तक उन्हें वहाँ खज्जल खराब एडिशनल सेशन जज के किया जाएगा, फिर उसे टाइम दिया जाएगा। तो वो अगर आदमी चेंज हो जाता है, उसका माइंड चेंज हो जाता है, तो पहले नंबर पे तो इनने एक आदमी को जहन्नम की आग से निकल के जो है वो दीन इस्लाम में दाखिल होके बख्शिश कराने की तरफ आने से रोका इस हुकूमत ने। यानी बंदा मर भी सकता है, बंदा मर भी सकता है उस अरसे में। और उसने नियत कर ली कि मैं आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीन पे मरना चाहता हूँ, और ये कहते हैं कि हम तुम्हें ना कलमा शहादत पढ़ने देंगे या ना तुम्हें कलमा तैयबा पढ़ने देंगे। पाबंदी तो ये लगा दी इनने कलमा पढ़ने पे, उस पे उस आदमी के वो हदूद कयूद जो है कायम कर दी। और फिर अगर वो आदमी उससे पीछे हट जाता है
تو جن لوگوں نے اسے تبلیغ کی ہوگی، جن لوگوں نے اسے مذہب اسلام کے متعلق معلومات دی ہوں گی کہ یہ سچا مذہب ہے، سچا عقیدہ ہے، اور یہ آقا صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے قیامت تک کے لیے نبی ہیں اور یہی بخشش کا ذریعہ ہے، تو وہ ان لوگوں کو 5 سے 10 سال کی سزا رکھی ہے اس قانون میں ان نے، کہ جن لوگوں نے اسے دین کا سمجھایا، تبلیغ سمجھائی اور دین کی باتیں بتائیں، اور وہ آدمی سچے دین پہ آ گیا اور اس نے فیصلہ کر لیا، تو وہ اس کے بعد ان کے قانون ایسے پیچیدہ بنا دیے کہ وہ قبول نہ کر سکے، تو پھر جب وہ قبول نہیں کر سکے گا تو یہ جن لوگوں نے تبلیغ کی ہے ان کو 5 سے 10 سال کی سزا دیں گے، ان کو قید کریں گے، ان کو جیل کاٹنی پڑے گی۔ اور میں پوچھتا ہوں کہ دنیا کے کس ملک میں یہ قانون ہے؟ ہم جاپان میں رہتے ہیں اور جاپان بدھسٹ کنٹری ہے، اور اس کے اندر ہمارے جتنے پاکستانی ہیں تقریباً سب نے شادیاں کی ہوئی ہیں جیپنیز فیملیز کے اندر، اور جیپنیز میں اس وقت تک شادی نہیں کر سکتے ہم، کیونکہ الحمدللہ ہم جو ہے وہ آقا صلی اللہ علیہ وسلم آخری نبی الزماں کے عقیدے پہ ہیں، اور ہم اس عورت کو جو کہ ہمارے مذہب میں داخل ہوگی ہم اسی سے نکاح کریں گے، تو ہم ان کو کہتے ہیں، وہ باقاعدہ یہاں دینی تنظیمیں بھی ہیں اور وہ اسلام قبول کرتی ہیں، اب اسلام قبول کرنے کے بعد وہ جو ہے شادی جو ہے مسلمانوں سے سر انجام، اور یہ نہیں پاکستانی جتنے بھی مسلمان ممالک کے لوگ یہاں رہتے ہیں وہ ان کی اگر خواتین سے شادی کرتی ہیں تو وہ دین اسلام میں آتے ہیں، اس کے بعد شادی ہوتی ہے، اور یہی اسلامی طریقہ ہے کہ وہ اپنا مذہب میں اختیار کرے اور وہ نکاح میں آ جائے۔ ان نے تو پابندی نہیں لگائی کہ ہماری عورتیں جو ہیں وہ مسلمانوں سے شادیاں کر رہی ہیں اور دھڑا دھڑ کر رہی ہیں، اور کوئی کسی ملک کا بھی مسلمان ہے، انڈیا کا، پاکستان، بنگلہ دیش، سری لنکا، عرب کنٹری کے ہیں، سعودی عربیہ کا، دبئی کا، کسی بھی مصر کا، کسی بھی ملک کا اسلامی کا، وہ ادھر ساری نیشنلٹیز رہتی ہیں، لیکن ان نے آج تک پابندی نہیں لگائی۔ امریکہ نے پابندی نہیں لگائی، انگلینڈ نے میرا خیال دنیا کا کوئی ملک بھی ایک ثابت کر دے عمران کا، یہ ہمیشہ فالوور تو اس کے یہی رہے ہیں، یہ یہودیوں کے ملک میں پابندی نہیں ہے، اور یہ کس ملک کا قانون ہے جس کو فالو کر رہا ہے؟ بھائی یہ تو ملک ہی پاکستان جو ہے لا الہ الا اللہ کے نام پہ بنا ہے۔ پاکستان کا مطلب کیا ہے؟ لا الہ الا اللہ، تو لا الہ الا اللہ کا مطلب ہے کہ 97% آبادی جو ہے وہ مسلمان ہے، تو اگر کوئی دین میں آتا ہے تو اس میں تو اجر ہے، جو بندے نے دین قبول کیا جس کی وجہ سے کیا وہ قیامت تک لیے مسلمان بنا رہا ہے۔ آپ دیکھیں کہ ہمارے بڑے بڑے اولیاء کرام، شاہ احمد نورانی صاحب تھے، اللہ تعالیٰ ان کو جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے، اس نے تو دنیا کے 35 زبانوں پہ عبور حاصل کیا اور پوری دنیا کریہ جا کے تو لوگوں کو اسلام قبول کیا، مناظرے کرائے، ثابت کیا، ان کے پادریوں کو، ان کے بڑے بڑے مشنری والوں کو، مختلف مذاہب نے باقاعدہ ان سے کانٹیسٹ کر کے، مقابلہ کر کے ان کے معلومات میں جھوٹے ثابت ہوئے، اور مولانا شاہ احمد نورانی نے ان لوگوں کو مسلمان کیا ہزاروں کی تعداد میں۔ اور ایک بات مجھے یاد آ گئی ان باتوں میں، چونکہ مولانا کا ذکر کیا، ہم تو اہل سنت ہیں، اور شاہ احمد نورانی حق و باطل کی نشانی تھے، اور الحمدللہ انہوں نے دین کی بڑی خدمت کی ہے، لیکن طارق جمیل صاحب، مولانا طارق جمیل صاحب تو ہیں ہی تبلیغی جماعت کے ہیڈ، جن کا تو کام ہی لوگوں کو اسلام قبول کرانا ہے، لوگوں کو تبلیغ کرنا ہے، اور وہ تو آئے روز عمران خان کے متعلق بیان دیتے ہیں کہ یہ آدمی بڑا نیک آ گیا، یہ بڑا اچھا آدمی آ گیا، ملک کی تقدیر بدلنے کے متعلق آ گیا، فلاں آ گیا، فلاں آ گیا، پتہ نہیں کیا کیا کچھ کہتے ہیں۔ اگر کسی کی دل آزاری ہو تو میں معذرت چاہتا ہوں، لیکن میری بات پہ غور کریں کہ کیا مولانا طارق جمیل صاحب کو اس وقت خاموش رہنا چاہیے؟ مولانا طارق جمیل صاحب کو عمران خان کے پاس نہیں جانا چاہیے؟ انہیں کہنا نہیں چاہیے کہ جناب مذہبی امور والوں یہ آپ غلط کر رہے ہیں، دین میں یہ چیز نہیں؟ مولانا طارق جمیل کا جو جتنا اسلام کے اوپر تبلیغ ہے اور جتنا ان کا علم ہے اللہ تعالیٰ نے انہیں دیا ہوا ہے، وہ اب اس دین کے مطابق انہیں بتائیں کہ یہ آپ جو کام کر رہے ہیں یہ غلط ہے، اسلامی ریاست کے اندر
یہ کالا قانون ہے اور یہ مت کرے اور یہ رک جائے. آت خدا دا ویر ہوندا ہے. یہ کام نہ کریں, اللہ کو چیلنج نہ کرے, اس کے دین کو چیلنج نہ کرے. میں تو یہی اس کے متعلق کہہ سکتا ہوں جو میری ناقص رائے اور میرے علم ہے کہ اس کے مطابق یہ قانون کالا ہے اور یہ نہیں بننا چاہیے. اکثریت آ جائے, کل دوسرے کی آ جائے گی, قانون ختم ہو جائے گا. لیکن اس گناہ میں عمران خان کو شامل نہیں ہونا چاہیے. اس گناہ میں کسی صورت کسی آدمی کو شامل نہیں ہونا چاہیے. جی تو یہ تھے جی رانا ابرار حسین صاحب, پاکستان مسلم لیگ نون جاپان کے صدر, جو اپنا اظہار خیال اس بارے میں فرما رہے تھے, بلکہ شدید الفاظ میں اس قانون کی مذمت کرتے ہیں ہم سب مسلمان. تو یہ ویڈیو کا یہی تک تھی. ویڈیو اچھی لگے تو اسے لائک کر دیں. ملتے ہیں کسی اگلی ویڈیو میں, تب تک اپنا بہت خیال رکھیں. پاکستان زندہ باد, اسلام زندہ باد. زندہ باد.